معزز ٹیکس گزار متوجہ ہوں، اگر آپ ایک کنال یا اس سے بڑے پلاٹ، 1000 cc یا اس سے بڑی گاڑی یا فلیٹ کے مالک ہیں، سالانہ تنخواہ یا کاروباری آمدن 4 lakh یا اس سے زائد ہے، بجلی کے صنعتی یا کمرشل صارفین، کاروباری، صنعتی یا تاجر تنظیموں کے ممبران، بیرون ملک اثاثے یا ذرائع آمدن رکھنے والے پاکستانی، 31 دسمبر سے پہلے فائنینشیل کلوزنگ کرنے والی کمپنی یا فلاحی ادارہ ہیں، تو آپ کے لیے انکم ٹیکس گوشوارہ داخل کرانا لازمی ہے۔